اللهم كل وليك حجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اپنے والدین تمام مؤمنین و مؤمنات مرحومین و مرحومات اور شہداء اسلام کی طرف سے اور وطن الى اللہ السلام عليك يا صاحبان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام قبل رخ ہو جائیے تمام لوگ قبل رخ ہو جائیے تمام لوگ السلام عليك يا صاحب الاسر والضمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك وسع الله مخرجك وزهورك ورحمة الله وبركاته اللهم اب یہاں سے ہم جو آج کے سفر کی ہماری آج کے سفر کی آخری زیارت کرائیں گے ہم اور الحمدللہ نجف اشرف کی وہ تمام زیارات جو حرم کے علامہ ہیں وہ تمام مکمل ہو جائیں گی صافی صفا جو امام علی علیہ السلام کے صحابی اور آپ کے خادم خاص تھے وہیں انشاءاللہ مقام امیر المومنین کی زیارت کریں گے وہاں سے پھر ہم لوگ ہوٹل چلیں گے اور اس کے بعد پھر اگلے پروگرام کا بھی زیارت کا انشاءاللہ آپ کو کھانے پر بتا دیا جائے گا تمام حضرات ارچہ راس گھر کا چھپا لے
भाई अब्बास तेरे कम में टूट गई
ما بارد لیکن میں خالی علم خیموں میں جاؤں کیسے بھائی مارا گیا زینب کو بتاؤں کیسے لیکن میں خالی علم خیموں میں جاؤں کیسے دو قدم چلنا ہے دو شبا گئی تیرا کی بوچا گیا قتل علمدار کمر ٹوٹ گئی بھائی عباس تیرے غم میں کمر ٹوٹ گئی لاش اکبر کی بنانا بھی ابھی باقی ہے قبر اصغر کی بنانا بھی ابھی باقی ہے لاش اکبر کی بنانا مرزا تو کوئی کھولنا ہے المدد حیدر کرنا ہو گیا قتل علمدار کمر ٹوٹ گئی پتھر کیوں آ رہے ہیں ماں کی گودیوں سے دیکھیے کھانا تقسیم ہو رہا ہے مومن کتنی سادگی سے وہ بہت آہستہ آہستہ سے
مولا کی نظر قبول کر رہے ہیں، نہ کوئی آفت ہے نہ کوئی مصیبت ہے، بے شمار کھانا ہے، کھانے والوں کی کمی ہے، بے شمار کھانا ہے یہاں کربلا کے اندر۔ کل جنہیں تین دن کا بھوکا پیاسا رکھا گیا تھا، آج ان کے نام پہ کروڑوں لوگ مولا کے دربار سے کھا رہے ہیں، اور بے شمار کھانا ہے، کھانے والوں کی کمی ہے، کھانے والوں کی کمی ہے، دیکھیں کس قدر کھانا تقسیم ہو رہا ہے۔ یہ مولانا عرفان ہیں جو ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں بہترین طریقے سے۔ مولانا اظہر اور مولانا عرفان ہمیں زیارت کرا رہے ہیں، ہم ان کے ممنون ہیں کہ مولا انہیں اس کا اجر دیں اور ان کو صحت دیں، ان کو طول عمر دیں، تاکہ ایسے مومن کو لاتے رہیں اور زیارتیں کراتے رہیں۔ روکے یہ زینب نے کہا، روکے یہ زینب نے کہا، آ کے لٹے کر بو گلا کتلا، روکے یہ زینب نے کہا، آ کے لولا حسین زمان سے مٹ نہیں سکتا، ہمیں حسین اٹھا نکالے کیا شان پتا کشان